किस दिन वो निकले थे, कहाँ गए थे, किस मकसद के लिए गए थे? इस तरह गुम हुए हैं कि जिस तरह आसमान से किसी ने उनको उठा लिया हो, बहुत ढूंढा लेकिन नहीं मिल रहे। मुझे किसी ने कॉल की एक नंबर से कि आपके बाबा ना दाता साहब पे बैठे हुए हैं। बड़ी ज़ोर से मैं भागी, उधर गई, लेकिन उधर मुझे बाज़ लड़कों ने मुझे उधर पकड़ना भी चाहा, लेकिन मैं उधर से अपनी जान छुड़वा के भाग गई। घर वालों ने कैसे मान गए कि जी तुम दूसरे शहर चली जाओ और वहाँ जाके बाबा को तलाश करो? मेरे बहन भाई जो हैं वो सब शादीशुदा हैं, तो वो अपने बच्चों में अपने घर में बिजी हैं, किसी को किसी की कोई परवाह नहीं है। मतलब खून सफ़ेद है तो साफ जाहिर है वो कैसे कह सकते थे कि आप ना जाओ। रोज़ किस उम्मीद से उठती हैं और रोज़ सोचती हैं कि बाबा मिल जाएंगे? और जब वो मेरे ख्वाब में आते हैं तो फिर वो दिन मेरे लिए बहुत हसीन और खूबसूरत होता है कि आज मेरे बाबा ने मेरे साथ बातें भी की हैं। शायद वो नहीं है। दिल क्या कहता है, दिमाग क्या कहता है? दिल कहता है कि वो हैं और दिमाग कहता है कि बस उसी को देखना है। नहीं, सुकून नहीं मिलता, एक मिनट का चैन नहीं है, क्योंकि बाप की बहुत बड़ी अजमत है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रुवेज़ा राजपूत और आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। व्यूअर्स, आज आपकी मुलाकात 20 साल की एफएससी की ऐसी तालिबा अरूश फातिमा से करवाने जा रही हूँ जिसका ताल्लुक झंग से है, जो पिछले 2 साल से लाहौर में है, जिसके फादर 2 साल पहले घर से कहीं बाहर जाते हैं लेकिन वापस नहीं आते। उनकी गुमशुदा होने की खबर मिल जाती है और वो बच्ची पिछले 2 साल से अपने वालिद साहब की तलाश में इधर उधर भटक रही है, तरह तरह की नौकरियां कर रही है ताकि पब्लिक में रहे, जगह जगह जाए और शायद उसे कहीं उसके वालिद साहब की कोई हिंट मिल जाए, कहीं उसको चेहरा नज़र आ जाए या कोई ऐसी खबर दे दे कि जी किसी ने उनको देखा है। आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ मैं अरूश से। हमने ये कहानी दूसरों से तो सुनी है लेकिन इसमें कितनी हकीकत है ये सब हम अरूश से जानते हैं। जी, हमारे साथ अरूज मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और असल कहानी की हकीकत जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पूरा नाम क्या आपका? अरूज फातिमा। अरूज फातिमा। वालिद साहब का नाम बताइए। मोहम्मद अकरम। कितने साल की हैं? मैं तकरीबन 20 साल की। स्टूडेंट हैं? जी। क्या स्टडी कर रही हैं? मैंने एफएससी की है, आगे कंटिन्यू करना चाह रही हूँ। अल्लाह पाक आपको आपके वसाइल ऐसे बनाए कि आप कंटिन्यू करें, आपको करना भी चाहिए। एफएससी का स्टूडेंट और वो स्टक हो जाए। अच्छा अरूज, मुझे ये बताओ कि कब से लाहौर आई हो? मुझे दूसरा साल है ये। दूसरा साल है और आखिर किस मकसद से आप लाहौर आई? मैंने अपने अब्बू की तलाश करनी थी और कुछ घर के अखराजात की वजह से। कहाँ से बिलोंग करती? मैं जंग वाली साइड अड्डा नया लाहौर से। लाहौर आने की जी ख़ास वजह ये थी कि वालिद साहब के तलाश के लिए आई थी। वालिद साहब को क्यों तलाश रही हैं? कैसे गुम गए? घर से गुम गए या कहीं बाहर गए हुए थे? नहीं, वो थोड़ा सा मतलब ज़ईफ़ भी थे और घर से ही गए थे और उसके बाद नहीं, वापस नहीं आए। बहुत ढूंढा है उनको लेकिन अभी तक नहीं मिले। आज क्या एज थी? तकरीबन उनकी 65 साल एज थी उनकी। सेंसिबल थे, समझते थे? जी, कुछ चीज़ें समझते भी थे और कुछ नहीं भी समझते थे। मतलब एक्टिव नहीं थे ज़्यादा? नहीं, ज़्यादा एक्टिव भी नहीं थे। किस दिन का वाक़या है? कितनी देर हो गई है इस बात को? किस दिन वो निकले थे? कहाँ गए थे? किस मकसद के लिए गए थे? कुछ तफसील से बताइए। वो मतलब पहले तो आर्मी में थे, तो शादी के बाद मतलब जब हम बहन भाई सारे मेरी पैदाइश तक, फिर वो नशा वगैरह करने लगे। उधर से छोड़ आए थे, आर्मी से भाग गए थे वो, तो नशा वगैरह करने लग गए थे। तो उसके बावजूद जब शादियां मेरे बहन भाइयों की हो गई थी तो घर में ही रहते थे। कितने बहन भाई? हम 9 बहन भाई हैं, तो मैं सबसे छोटी हूँ। हमने उनका इलाज वगैरह भी बहुत करवाया लेकिन उनको घर में सुकून नहीं आता था। पहले भी 1-2 दफ़ा गए थे लेकिन वो खुद ही वापस आ जाते थे, लेकिन इस दफ़ा पता नहीं क्या उनके दिल पे आई कि वो वापस नहीं आए। और हमने भी बहुत ढूंढा है उनको, उन्हीं दिनों में भी ढूंढा है, लेकिन वो हमें इस तरह गुम हुए हैं कि जिस तरह आसमान से किसी ने उनको उठा लिया हो। बहुत ढूंढा लेकिन नहीं मिल रहे हमें। अच्छा, बाबा की तलाश के लिए ये यंग सी बच्ची घर से निकली हुई है और 2 साल से लाहौर में मौजूद है। किस तरह से, किस प्रोसेस से आपने उनको तलाश करने की कोशिश की, वो बताइए। मैं एम्पोरियम में जॉब कर रही थी। एक दफ़ा तो मुझे किसी ने कॉल की एक नंबर से कि आपके बाबा ना दाता साहब पे बैठे हुए हैं,
تقریباً 12-1 بجے کا ٹائم تھا، تو میں نے ادھر سے کلوزنگ کی اور میں بھاگ گئی ادھر سے جلدی جلدی. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کدھر جا رہی ہو، لیکن میں نے ان کو صحیح سے نہیں بتایا کیونکہ میں اس قدر بےتاب تھی کہ میرے بابا مل گیا، اور میں اندر سے خوش بھی بہت تھی. اور اس طرح تھا کہ جس طرح کہ مجھے دنیا کی کائنات جو ہے وہ مل گئی ہو. بڑی زور سے میں بھاگی ادھر گئی، لیکن ادھر مجھے کچھ نظر نہیں آیا. اس نے کہا کہ ابھی ادھر بیٹھے ہوئے تھے لیکن وہ چلے گئے ہیں. پھر داتا صاحب کے پیچھے والی سائڈ پہ جھگیاں وغیرہ تھی، ادھر بھی میں نے دیکھا، ان کو بہت ڈھونڈا لیکن نہیں ملے. بعض لڑکوں نے مجھے ادھر پکڑنا بھی چاہا، لیکن میں ادھر سے اپنی جان چھڑوا کے بھاگ گئی، لیکن مجھے ادھر سے بھی نظر نہیں آئے. میں نے بہت ڈھونڈا ہے ان کو، ادھر داتا صاحب میں، ادھر بہت سے دربار میں اسی سلسلے میں دیکھ چکی ہوں، بہت منتیں بھی کی ہیں، اور لیکن نہیں. یہاں تک کہ جب میں سفر کر رہی ہوتی ہوں تو میری نظر صرف باہر کے بزرگان پہ ہوتی ہے. پولیس میں رپورٹ کی؟ جی وہ اپنے علاقے والی سائڈ پہ پولیس میں بھی رپورٹ کی تھی، لیکن ابھی تک اس کا کوئی نتیجہ نہیں آیا. اچھا، ہم جس معاشرے کا حصہ ہیں اس میں خواتین کا اس طرح سے باہر نکلنا وہ تو ایک الگ ہی چیز ہے. تو آپ ایک چھوٹی سی ینگ سی بچی، گھر والوں نے کیسے مان گئے کہ جی تم دوسرے شہر چلی جاؤ اور وہاں جا کے بابا کو تلاش کرو؟ گھر والے بچے مطلب میرے بہن بھائی جو ہیں وہ سب شادی شدہ ہیں، تو وہ اپنے بچوں میں اپنے گھر میں بیزی ہیں، کسی کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. مطلب خون سفید ہیں تو صاف ظاہر ہے وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ آپ نہ جاؤ. ظاہری بات ہے، اپنا خرچ بھی اپنا پیٹ بھی تو پالنا ہے نا. تو اسی سلسلے میں کچھ یہ بھی تھا کہ چلو ساتھ کام بھی کروں گی. اور بابا کے عروج ڈر نہیں لگتا؟ نہیں، ڈر نہیں لگتا. جب میرے بابا آ جائیں گے تو میں پھر ان کی ننھی کلی بن جاؤں گی، پھر مجھے ڈر لگے گا، پھر میں گھر سے نہیں نکلوں گی. والدہ کیا کہتی ہیں؟ وہ مان جاتی ہیں؟ وہ ان کو خوف نہیں آتا، پریشان نہیں ہوتی ہیں کہ میری چھوٹی سی بیٹی ہے وہ شہر گئی ہوئی ہے، کما بھی رہی ہے اور ساتھ میں بابا کی تلاش بھی کر رہی ہے، پریشان نہیں ہوتی؟ وہ بہت پریشان ہوتی ہیں، اور اس سلسلے میں وہ 2-3 دفعہ گر چکی ہیں، ان کی ٹانگ پہ بھی چوٹ لگ چکی ہے. ساری رات وہ اکیلی کمرے میں روتی بھی رہتی ہیں، بہت پریشان بھی رہتی ہیں کہ بیٹی کی وجہ سے بھی اور ہسبینڈ کی وجہ سے بھی، کہ یہ تو عمر سکھ کی ہوتی ہے اور یہ باہر گزار ہیں. اچھا، 2 سال کم عرصہ نہیں ہوتا ہے، 1 سال میں 365 دن ہوتے ہیں. تو روز کس امید سے اٹھتی ہیں اور روز سوچتی ہیں کہ بابا مل جائیں گے؟ مطلب مسلسل ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ تلاش جاری ہے اور کسی نہ کسی دن نظر آ جائیں گے؟ جی بالکل. میرا دل نہیں مانتا کہ میرے بابا کو کچھ ہوا ہے. کافی بزرگان نے مجھے کہا ہے کہ مطلب وہ اس دنیا میں نہیں ہے، وہ یہ ہیں وہ ہیں، لیکن نہیں، میرا دل نہیں مانتا. پھر جب ان کو میں زیادہ یاد بھی کرتی ہوں، وہ میرے خواب میں آ جاتے ہیں، اور جب وہ میرے خواب میں آتے ہیں تو پھر وہ دن میرے لیے بہت حسین اور خوبصورت ہوتا ہے کہ آج میرے بابا نے میرے ساتھ باتیں بھی کی ہیں. عروج، کیا چاہتی ہو؟ 2 سال سے بابا کی تلاش کر رہی ہو، دل کیا کہتا ہے؟ دل یہ تو بالکل تسلیم کرنے کے لیے نہیں ہے کہ شاید وہ نہیں ہے. دل کیا کہتا ہے، دماغ کیا کہتا ہے؟ دل کہتا ہے کہ وہ ہیں، اور دماغ کہتا ہے کہ بس اسی کو دیکھنا ہے. نہیں، سکون نہیں ملتا، 1 منٹ کا چین نہیں ہے. کسی کو بزرگ کو دیکھ کے تو اور دل میں دھڑکن پیدا ہوتی ہے کہ بھئی یہ میرے بابا ہے. یہاں تک کہ رکشے میں بھی مجھے کوئی کہہ دے کہ آپ پیچھے چلے جائیں، بزرگ بیٹھا ہو، تو میں نہیں جاتی. میں کہتی ہوں میں نے ادھر ہی بیٹھنا ہے، کیونکہ باپ کی بہت بڑی عظمت ہے. والد صاحب کے بنا کیسے سروائیو کر رہی ہو؟ مطلب ایک والدین کا آپ کے سر پر ہاتھ ہو، اور اسپیشلی والد کا، زندگی ویسی خوبصورت ہو جاتی ہے اور آپ بہت سیکیور فیل کرتے ہیں. جتنی مرضی آپ کی زندگی میں آپ کے پاس سیکیورٹیز ہوں، تو کیسے سروائیو کر رہی ہو؟ نہیں، کوئی بھی کسی کا والد کی جگہ نہیں لے سکتا. کوئی بھی جتنا مرضی کوئی سگا بن جائے، بہن ہو بھائی ہو، لیکن باپ کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا. ماں بھی نہیں لے سکتی، باپ کی جگہ ماں نہیں لے سکتی. عروج، کیا پیغام دینا چاہو گی ہماری گورنمنٹ کو یا ہماری کچھ ایسی سیکیورٹی فورسز کو؟ کیا پیغام دینا چاہتی ہو تاکہ آپ کی آواز جہاں تک سن سکے لوگ سن لیں؟
میں یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ خدارا اپنے والدین کی عزت کیا کرو اور ان کو ذرا تک نہ کہو تاکہ یہ گھر سے باہر جائے اور ان کو سکون برباد. اور اسی سلسلے میں اللہ آپ پہ اتنی کہ زحمت کر دے کہ آپ ان کو دیکھنا بھی نصیب نہ کرے. وہ کس طرح کی اولاد ہوگی جنہوں نے اپنے ماں باپ کو اس طرح بھیجا ہوگا بھائی. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ عروج فاطمہ موجود تھی. اسٹرگل کر رہی ہے, سروائیو کر رہی ہے پچھلے 2 سال سے اپنے والد صاحب کی تلاش کے لیے. جھنگ سے خصوصاً لاہور آئی ہے, ساتھ ساتھ گھر کے اخراجات بھی چلا رہی ہے نوکری کر کے, اور ان کو جگہ جگہ تلاش بھی کرتی ہے. چھوٹی سی ایج ہے اس لڑکی کی اور یہ اکیلی یہ معاملہ ہینڈل کر رہی ہے. جو ایسے ادارے سیکیورٹی انسٹیٹیوٹس اگر اس کی مدد کر سکتے ہیں تو وہ کریں.